اوکاڑا میں کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اوکاڑا ای لائبریری میں 4 روزہ قرآن خطاطی کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ اوکاڑا کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ای لائبریری اوکاڑا کے حال میں 4 روزہ قرآن خطاطی کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں مقامی اسکول کے بچوں کے علاوہ سیاسی، سماجی، ادبی اور صحافتی شخصیات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ عالمی سطح پر متنازع تسلیم ہو چکا ہے، کشمیر کی آزادی کے لیے عالمی برادری کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ابراہیم فڑائج، انچارج ای لائبریری، نے کہا کہ قرآن خطاطی کی نمائش 29 اگست تک جاری رہے گی اور پینٹیکٹر سے حاصل ہونے والی تمام تر آمدنی کشمیری بھائیوں کے لیے وقف کر دی جائے گی۔ تقریب میں مختلف اضلاع سے آنے والے مصور حضرات کو شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔